بکنگ کروانے کی آخری تاریخ میں 16 دن باقی، کاروان زنجانی 25 جولائی پاسپورٹ جمع کروانے کی آخری تاریخ، روانگی 18 اگست 2019، ایران مشہد نیشاپور تہران قم جمار خان، عراق نجف کوفہ حلہ کازمین بغداد سمارا بلد مسیب۔ جی ہاں، یہ تمام زیارات بما رہائش، کھانا پینا اور ٹور گائیڈز کی سہولت کے ساتھ صرف 950 امریکی ڈالر میں۔ 25 جولائی پاسپورٹ جمع کروانے کی آخری تاریخ، 18 اگست روانگی کی تاریخ۔ بکنگ کروانے میں صرف 16 دن باقی، کاروان زنجانی۔